16 मई बरोज़ हफ्ता मौलाना अब्दुल्ला हस्ब वादा सयाहत होटल में तशरीफ़ लाई तो उनके हमरा उनके एक दोस्त उम्मत अली भी थे। उम्मत अली साहब एक शेख के बेटे थे। इंजीनियरिंग की तालीम हासिल की थी। थोड़ा अरसा पहले चेहरे पर सुन्नत सजाई थी। खूबसूरत चेहरे पर खूबसूरत रीश बहुत अच्छी लग रही थी। तारुफ के बाद थोड़ी देर बातचीत का सिलसिला जारी रहा। फ़कीर ने बताया कि 3 दिन यहाँ पर क़याम रहेगा, फिर समरकंद व बुखारा के सफ़र पर रवानगी होगी। उम्मत अली ने तजवीज़ पेश की कि अगर हम उसके घर क़याम करें तो वो हमें करीब के पहाड़ी इलाके की सैर भी करवाएगा, जिसे देखने के लिए लोग दूर व दराज का सफ़र करके आते हैं। मौलाना अब्दुल्ला ने भी कहा, या सैयदी, इसकी दावत कबूल फरमा लें। फ़कीर ने रज़ामंदी का इजहार किया तो हम लोग फ़ौरन अपना सामान समेट कर गैंग्रीन के लिए रवाना हो गए। आधा सफ़र रेलगाड़ी के ज़रिए तय किया और बकिया सफ़र बस के ज़रिए तय किया। बसों का सफ़र निहायत आरामदेह होता है। जब बस की सीटों पर बैठ गए तो फ़कीर के आगे वाली सीट पर एक उज़्बक लड़की बैठी थी। बस चलने के बाद जब उसकी नज़र फ़कीर पर पड़ी तो वो उठकर खड़ी हो गई। काफ़ी देर उस तरह खड़ी खड़ी फ़कीर का चेहरा दिखती रही। मौलाना अब्दुल्ला ने उससे पूछा कि आप बैठ जाएं, आप तकरीबन आधे घंटे से खड़ी हैं और 1 घंटे का सफ़र बाकी है। वो कहने लगी कि मैं इस मेहमान का चेहरा देख रही हूँ तो मुझे अल्लाह याद आ रहा है। मैं 1 घंटा और भी खड़ी हो सकती हूँ। फ़कीर ने सुना तो दिल ही दिल में दुआ मांगी कि या अल्लाह, फ़कीर के ज़ाहिर को देखकर लोगों को अल्लाह याद आता है। आप क़यामत के दिन फ़कीर को उन्हीं लोगों के ज़ुमरे में खड़ा फरमाइएगा। एंग्रीन शहर ताशकंद से 100 किलोमीटर के फासले पर है। उसके करीब कोयले की कानें हैं और बिजली बनाने के बड़े बड़े कारखाने लगे हुए हैं। ऐसे लगता है कि हर कारखाने में एक शहर आबाद है। इस शहर में ज़्यादा आबादी रईसों की है। शहर की सड़कें रनवे की तरह कुशादा और हमवार हैं। हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा, फूल ही फूल। इमारत बहुत खूबसूरत है। काश कि ये लोग खूब सीरत भी होते और दुनियावी नेमतों के साथ साथ ईमान की नेमत से भी आरास्ता होते। उम्मत अली ने बताया कि शहर में तकरीबन 10 मस्जिद हैं, मगर जामे मस्जिद एक ही है। उसके इमाम खतीब खुद भी कादरिया सिलसिले के शेख हैं। जब खाने से फरागत हुई तो हम लोग नमाज मगरिब अदा करने के लिए मस्जिद की तरफ चले। बाहर निकलकर मालूम हुआ कि बारिश अभी अभी रुकी है। दरख्तों के पत्तों से बारिश के पानी के कतरे अभी तक टपक रहे हैं। हर तरफ जल थल वाला मामला था। मस्जिद तक पैदल चल के जाना महाल था, यानी मुमकिन नहीं था। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक कार करीब आकर रुकी। एक नौजवान गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठा था और एक औरत छोटे बच्चे को गोद में लिए पिछली सीट पर बैठी थी। मर्द ने उम्मत अली से पूछा कि आप लोग क्यों खड़े हैं? ये मेहमान आपके साथ कौन है? जब उम्मत अली ने फ़कीर का तारुफ करवाया तो वो औरत कहने लगी कि क्या ये मुमकिन है कि हम लोग आपको मस्जिद तक छोड़ आएं? फ़कीर ने खुदाई मदद समझते हुए सर हिलाकर हाँ का इशारा कर दिया। औरत अगली सीट पर बैठ गई और पिछली सीट पर हम तीनों बैठ गए। अल्हम्दुलिल्लाह कि थोड़ी देर में हम मस्जिद में पहुंच गए। फ़कीर ने उम्मत अली से कहा कि हमें सबसे पहले इमाम मस्जिद से मिलना चाहिए। जब उनके हुजरे के दरवाजे पर गए तो इमाम साहब ने हाथ का इशारा कर दिया कि आप लोग मस्जिद में चले जाएं। मस्जिद में पहुंचे तो कोई नमाजी भी अभी तक नहीं आया था।
نماز مغرب کی اذان ہوتے ہی 10-15 آدمی اکٹھے ہو گئے۔ امت علی کا خیال تھا کہ نماز کے بعد مولانا سے تعارف کریں گے، لیکن امام صاحب نے نماز پڑھی اور اپنے نمازیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہیں باہر لے گئے۔ 1-2 آدمیوں نے امت علی سے فقیر کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہا تو امام صاحب نے ان کو بھی بلا لیا۔ امت علی کے پریشان چہرے کو دیکھ کر فقیر نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ عالم آپ کو دیکھ کر خوش نہیں ہوئے اور یہ نہیں چاہتے کہ نمازیوں سے آپ کا تعارف ہو۔ مسجد میں بیان تو بڑی دور کی بات ہے۔ فقیر نے کہا کوئی بات نہیں، نسبت شریفہ اپنا راستہ خود بنائے گی۔ اتنے میں امت علی مسجد کے باہر نکلے تو دیکھا کہ امام صاحب وہاں کھڑے نمازیوں سے گپے لگا رہے تھے۔ امت علی کو دیکھ کر انہوں نے پوچھا کہ یہ تمہارا ساتھی کون ہے؟ اس نے بتایا کہ نقشبندی سلسلے کے شیخ ہے۔ امام مسجد صاحب نے کہا مگر ہم لوگ تو قادری ہیں۔ پھر پوچھا کہ کیا یہ مہمان ترکی زبان بول سکتے ہیں؟ امت علی نے کہا نہیں۔ امام صاحب نے فرمایا پھر ہمیں اس کی بات کیسے سمجھ میں آئے گی؟ ہم اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے۔ امت علی نے کہا کہ ہم ازبک لوگوں میں مہمان کا بڑا اکرام کیا جاتا ہے، مگر آج مجھے شرمندگی ہو رہی ہے کہ مہمان مسجد میں موجود ہے اور میزبان باہر کھڑے خوش گپیوں میں مصروف ہے۔ یہ سن کر 1-2 نوجوان تیار ہو گئے کہ اچھا ہم تھوڑی دیر کے لیے اندر آ جاتے ہیں۔ امام صاحب نے کہا اچھا جاؤ مگر جلدی واپس آ جانا۔ وہ نوجوان اندر آئے اور فقیر کے قریب بیٹھ گئی۔ فقیر نے انہیں سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے متعلق کچھ بتانا شروع کیا۔ تھوڑی دیر کے بعد باہر کے لوگ ایک ایک کر کے اندر آتے گئے، حتیٰ کہ 15 کے 15 حضرات اندر آ کر بیٹھ گئے۔ امام صاحب اکیلے باہر کھڑے انتظار کرتے رہے۔ جب کافی دیر کے بعد کوئی آدمی باہر نہ نکلا تو امام صاحب بھی اندر آ گئے کہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے۔ جب وہ فقیر کے قریب آ کر بیٹھے تو فقیر یہ تفصیل بیان کر رہا تھا کہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں دست بکار اور دل بیار کا کیا مطلب ہے، یعنی ہاتھ کام کاج میں مشغول اور دل اللہ کی یاد میں مشغول، اس بات کا کیا مطلب ہے یہ حضرت پیر صاحب سمجھا رہے تھے۔ مولانا عبداللہ ترجمانی کر رہے تھے۔ جب امام صاحب نے بیان سنا تو ان کے دل کی حالت بدل گئی۔ فقیر نے محفل کے اختتام پر کہا کہ سب لوگ مراقبہ کریں۔ مراقبے میں امام صاحب پر توجہ ایسی پڑی کہ انہوں نے تڑپنا شروع کر دیا، روتے روتے ہچکی بند گئی۔ جب مراقبے سے فارغ ہوئے تو امام صاحب کہنے لگے کہ ہمیں بھی یہ طریقہ تعلیم کریں۔ فقیر نے کہا کہ اس کے لیے بیعت ہونا ضروری ہے۔ امام صاحب نے کہا کہ میں اگرچہ پیر بنا ہوا ہوں مگر میرا دل مجھے ملامت کر رہا ہے کہ آج تجھے گھر میں نعمت مل رہی ہے، لہٰذا محروم نہ رہنا۔ آپ مجھ پر احسان فرمائیں اور اپنے حلقے مریدین میں شامل کر لیں۔ مسجد میں موجود تمام لوگ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں داخل ہوئے۔ عشاء کی نماز کے بعد فقیر نے دوبارہ مراقبہ کروایا۔ دعا کے بعد جب جانے لگے تو امام صاحب نے فقیر کا عصا اٹھا لیا اور آگے آگے چلنے لگے۔ مسجد کے دروازے پر پہنچ کر اصرار کرنے لگے کہ ہمارے گھر چلیں اور کھانا کھائیں۔ امت علی کے لیے یہ دعوت خلاف توقع تھی۔ انہوں نے ہاں کر دی۔ چنانچہ ہم لوگ امام صاحب کے گھر پہنچ گئے۔ امام صاحب کے بیٹے حافظ قرآن تھے۔ انہوں نے فقیر کو دیکھا تو بیعت کی تمنا ظاہر کی۔ فقیر نے اہل خانہ کو بھی بیعت کیا۔ جب واپس آنے لگے تو امام صاحب فقیر کے عصا کو پکڑ کر چوم رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آج مجھ سے آپ کی بے ادبی سرزد ہوئی ہے، مجھے معاف فرمائیں اور اس مسجد کو اپنی مسجد سمجھیں۔ پھر بیٹے کو حکم دیا کہ مہمان حضرات کو گھر تک پہنچا کر آئیں۔ امت علی نے گھر پہنچ کر فقیر کے سامنے
ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی کہ حضرت ہم آپ کی قدر نہ کر سکے۔ فقیر نے کہا کہ اس میں آپ کا کیا قصور؟ رہ گئی بات امام صاحب کی تو انہوں نے شروع میں بے اعتنائی برتی، مگر نسبت شریفہ کی برکات نے انہیں محروم نہ ہونے دیا۔ مولانا عبداللہ کا خوشی کے مارے عجیب حال ہو رہا تھا۔ وہ کہنے لگے، یا سیدی، آپ کے پاس اصلی مال ہے، جہاں بھی جائیں گے اس سودے کو بڑے خریدار ملیں گے۔ امت علی جب مستورات کے پاس گئے اور انہوں نے مسجد کی کارگزاری سنائی تو ان کی اہلیہ صاحبہ نے پیغام بھجوایا کہ ہمیں بھی بیعت کر لیا جائے۔ فقیر نے انہیں کلمات پڑھا کر سلسلہ عالیہ میں داخل کر لیا۔ امت علی کا بیٹا محمد عثمان بہت پیارا تھا۔ فقیر نے کہا کہ آج کے بعد ہم آپ کو ابو عثمان کے نام سے پکاریں گے۔ الحمدللہ یہ نام ایسا مشہور ہوا کہ آج وسط ایشیا کی تمام ریاستوں کے لوگ انہیں مولانا ابو عثمان کے نام سے یاد کرتے ہیں۔